بالکل جی، اس ویلے میں موجود ہوں پلاک میں، مقام پر پلاک ڈگارہ زرتشمہ موجود ہے اور سب بیک سائڈ میں ہوتا کہ ٹیکنالوجی پلاک کو اور کافی ساری آبادی بھی ہے اس میں کچھ سب کچھ کسان دسان سے دسنے جگہ کہ ہوں جی اس سائڈ دریا گزرا سائڈ روڈ جانی ہے، یہ روڈ اس روڈ میں جا کراس ہے وہ نارتھ اور اس سائڈ اوپر روڈ ہے جی، ہوں اصل سفر آغاز سفر آغاز کرنے تو قبل تصا بھن بھراواں تو کرا ریکویسٹ کہ ویڈیو مکمل طور پر واچ کرنی ہے، ویڈیو تھی انجوائے کرنا ہے، ویڈیو اچھا پسند ہے تو اس سے کرو لائک شیئر کمنٹ اپنے رائے انتخاب ضرور کرو اور اس کے بعد اس ویڈیو کی اپنے بھن بھراواں کرنا شیئر اور انہوں تو بھی ریکویسٹ کرنی ہے جی کہ چینل تھی کرو سبسکرائب، بیل آئکن تھی کرو پریس تاکہ اچھنے لی ہر نویں ویڈیو نوٹیفکیشن تصا بھن بھراواں تک جلد تو جلد پہنچی جلے اور دریا گزرا جلنے کی وجہ یہ ہے کہ جی اتنا میلہ سٹارٹ ان شاء اللہ میلے